बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 299 में हम आपको खुशामदीद करते हैं और इसमें हम बयान करेंगे हुक्म बिन हिशाम को। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हुक्म बिन हिशाम अपने बाप के वफात के बाद सन 180 हिजरी में तख्त नशीन हुआ। इसके तख्त नशीन होते ही बहुत बड़ी बगावत ने सर उबारा था। तफसीलात इस अजमाल की ये है कि सुल्तान हिशाम का भाई सुलेमान अफ्रीका में मराकश में मुकीम था। जैसा कि हम पहले बयान कर चुके, सुलेमान खत खिताब के जरिए उंदलस के अंदर भी मादा बगावत पैदा करने में मसरूफ था। हिशाम का दूसरा भाई अब्दुल्ला ततला के मुतसल अपनी जागीर में मुकीम था। सुल्तान हिशाम की वफात का हाल सुनकर अब्दुल्ला फौरन ततला से भागकर अपने भाई सुलेमान के पास गया, जो मराकश के शहर तबखीर में मुकीम था, और इसके पास बर्बरियों और डाका जनों की एक काफी तादाद मौजूद थी। वहां के इलाके को इन लोगों ने अपनी लूट मार और डाका जनी का पनाहगाह बना रखा था। तबखीर में दोनों भाइयों ने सुल्तनत पर कब्जा करने का मशवरा किया। शालमीन बादशाह फ्रांस से और दूसरे सरहदी रईसों से पहले ही सुलेमान ने साजबाज कर रखी थी। अब तजवीज ये करार पाई कि अब्दुल्ला खुद शालमीन की खिदमत में फ्रांस जाए और इसको उंदलस पर हमला करने की तरकीब दे। यानी बादशाह फ्रांस को इस बात पर आमादा करे कि उंदलस पर फौज कशी करके इस बगावत को जो हम अंदरून मुल्क में बर्पा करेंगे कामयाब बना दे। अब्दुल्ला शालमीन के पास गया। वहां शालमीन ने वादा किया और एक जर्रार फौज मरतब करके अपने बेटे की सिपर सलार में सरहद उंदलस पर रवाना कर दी गई थी। अब्दुल्ला ने वापस आकर ततला के अमल को अपने हस्बे मंशा बगावत पर आमादा करके ततला पर खुद कब्जा कर लिया था। ततला अंदलस का कदीमी दारुल सुल्तानत यानी शाहान वजेगा तुम का दारुल हुकूमत था। यहाँ ईसाइयों की आबादी बहुत ज्यादा थी और मुसलमान भी वो 9 मुस्लिम थे जो अपने ईसाई बुजुर्गों और कदीमी ईसाई बादशाहों के अफसानों के फखरिया तौर पर बयान किया करते थे और याद रखने के आदी थे। इसलिए ततला के ईसाइयों और ईसाइयों की हम कौम 9 मुसलमानों को बड़ी आसानी से बगावत पर आमादा किया जा सकता था। यहाँ अमीर अब्दुर्रहमान को भी बहुत इज्जत एहतराम के साथ मोहब्बत के साथ याद किया जाता था और अब्दुर्रहमान के बेटे अब्दुल्ला को बलमुकाबल अब्दुर्रहमान के पोते हुक्म के ज्यादा मुस्तहिक तकरीम समझा जाता था। गर्ज ऐसे बखसीर असबाब मौजूद थे कि अब्दुल्ला को ततला पर कब्जा करने में बड़ी आसानी हुई। इधर सुलेमान बिन अब्दुर्रहमान ने मराकश से उंदलस के सूबा बलनसिया में पहुंचकर अपने आप को खानदान सुल्तानत में सबसे ज्यादा मुस्तहिक और बड़ी उम्र का शख्स होने की वजह से मुस्तहिक सुल्तानत बनाकर और बताकर अपनी अमारत और सुल्तानत का ऐलान कर दिया और इस सूबा में अपना अमल दखत बिठा दिया। सुलेमान और अब्दुल्ला के ऐलान बगावत की मुतसल ही हिस्बे करार और शालमीन के बेटे ने जब जब्बल अल-बरताज से गुजरकर उंदलस के मैदान में जब कदम रखा और कई शहरों को फतह करने के बाद बर्शलोना का मुआसरा कर लिया था। बर्शलोना के आमल जैद ने शालमीन के इताअत कबूल कर ली थी, मगर किला के अंदर फ्रांसीसी फौज को दाखिल होने नहीं दिया गया था और इधर अकोटीन की सियासत के फरमा बरवा मुसम्मी लोई ने जबल अल-बरताज के मगरबी हिस्सा को अबूर करके उंदलस के शुमाल और मगरबी इलाका को ताकतों का ताराज कर डाला और लारदा और दुशक्का पर काबज हो गया था। अंदरून मुल्क सुलेमान और अब्दुल्ला ने मुल्क के नहायत अहम और मरकजी शहरों और सूबों पर कब्जा कर लिया और शुमाल की जानब से ईसाइयों ने जबरदस्त हमला करके शुमाली उंदलस को तबाह कर दिया था। ये खतरात मामूली न थे और उंदलस के हाथ से निकल जाने में कोई कसर बाकी न रही थी। सुल्तान हुक्म बिन हिशाम ने सबसे पहले ततला की बगावत का हाल सुना।
اور فوراً فوج لے کر تتلا کا محاصرہ کر لیا گیا۔ وہاں عبداللہ نے مداخلت میں مستعدی دکھائی۔ ابھی اس محاصرہ کا کوئی نتیجہ نہ نکلا تھا کہ شمالی اندلس کے قبضہ سے نکل جانے اور عیسائیوں کے حملہ آور ہونے کی اطلاع پہنچی۔ سلطان حکم نے عیسائی حملہ کو اپنے چچاؤں کی بغاوت سے زیادہ اہم اور خطرناک سمجھ کر ترتیلیہ سے محاصرہ اٹھا کر فوراً شمال کی جانب کوچ کر دیا۔ حکم کے قریب پہنچنے کی خبر سن کر شارمین کی افواج برشنولنا اور نوح برشنولنا سے نہایت عجلت کے ساتھ فرار ہو گئی، اور اس طرح فرار ہوئی کہ راستے میں کسی جگہ انہوں نے ٹھہرنا اور دم لینا مناسب ہی نہ سمجھا، بلکہ فرانس ہی میں جا کر دم لیا۔ اس کے بعد سلطان حکم اور شکا اور لاردا کی جانب متوجہ ہوا۔ وہاں کی عیسائی افواج بھی قتل و غارت کے ہنگامے میں برپا کرنے کے بعد سلطان کا علاقہ عیسائیوں سے خالی کرا کر کو پیری نے جبل البرتات کے شمال میں پہنچ کر فرانس کے جنوب حصہ کو تخت و تاراج کیا اور شہر ناربون کو عیسائیوں سے چھین لیا گیا۔ ادھر حکم عیسائیوں کے تعاقب میں فرانس تک پہنچ گیا تھا۔ ادھر عبداللہ اور سلمان نے موقع پا کر اندلس کے شہر پر قبضہ کرنا شروع کیا اور سلطان حکم کے عملوں کو بے دخل کرنا شروع کیا۔ یہ دونوں بھائی فتوحات کرتے ہوئے دریائے ٹیگس پر ایک دوسرے سے آن ملے، مگر اس کے بعد انہوں نے اپنی فتوحات کو جاری نہیں رکھا، بلکہ دونوں اس بات کی خواہش مانتے کہ فرانسیسی حکم پر غالب آ جائے اور حکم کا وہی خاتمہ ہو جائے تو ہم تمام ملک اندلس پر قابض و متصرف ہو کر اپنی حکومت قائم کریں اور شروع کریں۔ اس طرح حکم کے عمل بھی اسی انتظار میں اپنی جگہ خاموش اور متعامل تھے کہ دیکھیے حکم کے اس عاجلانہ حملے کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ حکم فرانس میں مارا جاتا تو تمام عمل بخوشی سلمان اور عبداللہ کی اطاعت قبول کر لیتے، کیونکہ یہ دونوں امیر عبد الرحمن کے بیٹے تھے۔ مگر فرانس میں جب حکم داخل ہوا تو وہاں کے افواج پر اس قدر رعب طاری ہوا کہ وہ اس کے آگے ہر مقام پر بھاگتی ہوئی نظر آئی۔ ممکن تھا کہ حکم اس ملک کو فتح کر کے اپنی حکومت میں شامل کرنے اور اپنے عمل مقرر کرنے کی کوشش کرتا اور کچھ روز فرانس میں گزارتا، لیکن اس کو معلوم تھا کہ اندلس کے اندر کیسے طاقتور دشمن موجود ہے اور وہاں اس کی غیر موجودگی کس طرح مضر ثابت ہو سکے گی۔ چنانچہ وہ عیسائیوں کو خوفزدہ بنا کر فوراً ہی اندلس کی جانب لوٹ گیا۔ سلمان و عبداللہ نے اپنی طرف سے عبیدو بن عمیرہ کو تلتلا کا گورنر مقرر کر کے خود فوجیں لے کر حکم کے آگے بڑھ کر روکا۔ حکم کے فتح مند واپس آنے سے ان دونوں کی ہمتیں پست ہو چکی تھی۔ مقابلہ ہونے پر دونوں نے شکست کھائی اور فرار ہو کر اندلس کے مشرقی کوسٹان میں جا کر پناہ لی۔ سلطان حکم نے عمرو بن یوسف اپنے ایک سردار کو توتلا کے محاصرے پر مأمور کیا اور خود سلمان اور عبداللہ کے تعاقب میں روانہ ہوا۔ کئی مہینے تک سلمان اور عبداللہ پہاڑوں پر حکم کو پریشان کرتے ہوئے پھرے اور کہیں مقابلہ نہ ہوا۔ آخر وہ مرثیہ کے اس میدان میں نکلے جہاں چند روز پہلے بحالت شہزادگی حکم نے سلمان کو شکست دی تھی۔ ادھر سلطان حکم بھی مقابلہ پر پہنچ گیا۔ دونوں فوجوں نے خوب جم کر اور جی توڑ کر ایک دوسرے کا مقابلہ کیا۔ آخر ایک تیر سلمان کے آخر لگا اور اس کا کام تمام ہو گیا اور سلمان کے مارے جانے پاری فوج کے پاؤں اکھڑ گئے۔ عبداللہ نے فرار ہو کر بنسیا میں جا کر قیام کیا اور سلطان حکم کے پاس افو شکریسرات کی درخواست بھیجی۔ حکم نے چچا کی اس درخواست کو فوراً منظور کر کے یہ شرط راہ پیش کی کہ آپ اپنے دونوں بیٹوں اسبا اور قاسم کو میرے پاس بطور یرغمال چھوڑ دیں اور اندلس سے روانہ ہو کر مراکش کے مقام تبخیر میں جائیں اور وہیں قیام کریں۔ عبداللہ نے فوراً اس کی تعمیل کی۔ تبخیر میں جا کر مستقل سکونت اختیار کی۔ حکم اپنے دونوں چچا زاد بھائیوں کے ساتھ محبت کا برتاؤ کرتا رہا اور چھوٹے بھائی کو شہر مریتا کا عمل مقرر کر کے بڑے کے ساتھ اپنی لڑائی کی شادی کر دی۔ ادھر سلطان حکم سلمان اور عبیداللہ کے تعاقب میں مصروف تھا۔
ادھر عمر بن یوسف نے شہر تتلا کو فتح کر کے عبیدہ بن عمیر کو گرفتار کر کے قتل کر دیا اور اپنے بیٹے یوسف بن عمر کا تتلا کا حاکم مقرر کر کے خود عبیدہ کا ساتھ لے کر سلطان کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس کے بعد سرکستہ میں بغاوت نمودار ہوئی۔ عمر بن یوسف اس طرف گیا اور وہاں کے باغیوں کو قرار واقعی سزا دے کر اس بغاوت کو فروغ کیا۔ ان تمام خطرات بغاوتوں کا سلسلہ سن 181 ہجری میں شروع ہوا تھا۔ اب 3 برس کے بعد سن 184 ہجری میں فروغ ہوا اور تمام ملک اندلس میں امن اور اطمینان اور سکونت نظر آنے لگا۔ تو دوستو، بہنوں بھائیوں، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہیں گے اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک اور سنت رسول حدیث نبوی کو پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔